شیطان آگے وسوسہ سے ڈالتا ہے اور قریب آپ کو بس لا برکت ہے کہ دیکھو میں نے ایک گھنٹے کی تلاوت کی، میری 60 سال عمر ہو گئی اور اب نعت بھی پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے. بتاؤ یہ صرف روحانی طاقت نہیں تو کتنی میں نہ میں بادام کھاتا ہوں نہ چلگوزا کھاتا ہوں نہ پستہ کھاتا ہوں، ہاں صرف قرآن کریم کی خوراک لیتا ہوں. صبح شام پڑھتا ہوں. بزرگوں پڑھتے رہیے، سنتے رہیے، پڑھتے سنتے اس دنیا سے ہو جائے، اس سے بڑی کوئی نعمت دنیا کے اندر نہیں. لا الہ پھیر گیا نور جہاں میں.
محمد رسول نقشہ کشی کی ہے حشر کے میدان میں جب تمام انبیاء اکرام کر دیں گے گناہگاران امت کی کوئی سفارش کے لیے تیار نہیں ہوگا تو کون آئیں گے آخر میں ہم سب کے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے اور اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہو جائیں گے اور اللہ تعالیٰ اپنے محبوب سے کیا فرمائیں گے یا محمد ارفع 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 اے محمد آپ اے ہمارے حبیب آپ اپنا سر اٹھائیے سجدے سے آپ جو کہیں گے ہم وہی کریں گے آج آپ جو کہیں گے وہ کرنے کے لیے تیار ہوں گے مقام محمود آپ کو عطا فرمایا ہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد شفاعت کو سدم حبیب اللہ حبیب اللہ حبیب اللہ حبیب اللہ حبیب اللہ لا الہ الا اللہ محمد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تو ہر طرف تاریخ چھائی ہوئی آپ وہ مہتاب رسالت جب طلوع ہوا اندھیرا کافور ہوا روشنی چھا گئی ہر طرف اسی کی عکاسی کی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول مہتاب رسالت نے جس دم احکام شریعت پھیلائے مہتاب رسالت نے جس دم احکام رسالت پھیلائے مہتاب رسالت نے جس دم مہتاب رسالت نے جس دم احکام رسالت پھیلائے احکام شریعت پھیلائے دشمن بھی چلا اٹھے دشمن یہی چلا اٹھے رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ لا الہ الا اللہ
محمد رسول الله محمد رسول الله قرآن جنازلتم به إعجاز بيان موسكا قرآن جنازلتم به إعجاز بيان موسكا إعجاز بيان کفار بھی سن کر کے لگے کفار بھی سن کر کے لگے کلام اللہ کلام اللہ کلام اللہ کلام اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول الله محمد رسول الله لا اله لا إله إلا الله محمد رسول الله امت کے لیے آپ نے کیا کچھ مصیبتیں نہیں جھیلی ہیں کیا کچھ غم نہیں برداشت کیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوذیت فی اللہ ما اوذی احد اللہ کے مسئلے اللہ کے بارے میں مجھ کو لوگوں نے اتنا ستایا اتنا ستایا اتنا ستایا کہ کسی نبی کو اتنا نہیں ستایا اتنی تکالیف آنے پہنچائی کیوں آپ نے تکلیف برداشت کی صرف امت کی محبت میں سب کی محبت میں کیا ہمارا فریضہ نہیں ہے کہ ہم آپ سے محبت کریں ہے نہیں کیا ہمارے اوپر یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ پر درود و سلام پڑھتے رہیں پڑھیں خوب پڑھیں ہے نہیں پڑھیں گے انشاءاللہ درود شریف پڑھیں چلتے پھرتے پڑھیں محمد رسول کی فاق کشی امت کے لیے گالی بھی سنی پتھر بھی سہے کی فاق کشی امت کے لیے گالی بھی سنی پتھر بھی سہے کی فاق کشی امت کے لیے گالی بھی سنی پتھر بھی سہے معراج کی بخشش کی دعا معراج کی بخشش کی دعا جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اب دعا کہیں گے ہمارے کبھی